अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज जुमा का दिन है और जुमा के दिन की अहम फ़ज़ीलत करार दी गई है। जिस तरह से जुमा के रोज़ सूरतुल कहफ़ की जो तिलावत करना उसकी कितनी बड़ी अहमियत है और ख़ास करके जुमा के दिन क्या-क्या ऐसे अमाल हैं जो जुमा की नमाज़ से पहले हमें करने हैं ताकि अल्लाह ताला हमारी बख़्शिश फ़रमाए और उन अमाल के कितना बड़ा अज्र व सवाब है। और ख़ास करके जुमा के रोज़ जिस तरीके से हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ भेजना जो है वो हर उम्मती पर फ़र्ज़ है और हर मुस्लिम पर फ़र्ज़ है। इन तमाम तर चीज़ों की जानकारी हासिल करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं हाफ़िज़ अब्दुल मजीद मदनी साहब। हम इनसे जानना चाहेंगे कि आज के दिन की अहम फ़ज़ीलत के क्या है और क्या-क्या ऐसे अमाल हैं जो आज के दिन हमें करने चाहिए, क्योंकि इंसान जो है हर वक़्त मौत के दायरे में रहता है और किस वक़्त मौत बर्पा हो जाए इसका कोई अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता है। लेकिन मौत से पहले मौत की तैयारी करना हर इंसान के लिए जो है लाज़मी है और फ़र्ज़ है। तो क्या-क्या हमें तैयारियाँ करनी चाहिए और किन-किन चीज़ों से हमें परहेज़ करनी चाहिए और ख़ास करके आज के दिन की अहमियत और फ़ज़ीलत क्या है? इन तमाम सब जानना चाहूँगा। आज जुमा का दिन है और अगर देखा जाए तो इस दिन को ईद का दिन भी करार दिया गया है और ख़ास करके इस दिन की बहुत बड़ी अहमियत और फ़ज़ीलत है। तो मैं जानना चाहूँगा क्या-क्या ऐसे अहकामात हैं जिन पे हमें अमल करना चाहिए और ख़ास करके क्या-क्या ऐसे दीगर जिस तरीके से सूरतुल कहफ़ की तिलावत करना, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद का नज़राना पेश करना या दीगर क्या-क्या ऐसे शरई अहकामात हैं जो आज के दिन हमें करने चाहिए? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनु इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमअति फ़स्अउ इला ज़िक्रिल्लाहि व ज़रुल बैअ। जुमा सय्यदुल अय्याम है, यानी 7 दिनों का सरदार जो है वो आज का दिन है। अल्लाह ताला इसकी बरकत से उम्मत मुस्लिमा को माला माल फरमाए। जो खुसूसी तौर पर हमें ये हुक्म है वो ये है कि ईमान वालों, जब जुम्मे के दिन तुम्हें नमाज के लिए बुलाया जाए फ़स्अउ इला ज़िक्रिल्लाह, तो अल्लाह के ज़िक्र की जानिब दौड़ के आओ और वज़रुल बैअ, और अपनी तजारत को छोड़ दो। अब यही बात इंसान समझ सकता है कि इंसान मशगूल रहता है तजारत के अंदर सबसे ज़्यादा। जब ताजिर होता है उसको तजारत पर तब पूरा ध्यान होता है, तो ख़ासकर अरब के अंदर जो है तजारतें ज़्यादा हुआ करती थी। तो ये जब तजारत में इंसान जाता है तो कुरान ने कहा कि जो ही जुमे के दिन तुम्हें बुलाया जाए, इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमअह, जब तुम्हें नमाज के लिए बुलाया जाए, पुकारा जाए, दावत दी जाए, तो फ़स्अउ इला ज़िक्रिल्लाह, जुमे के दिन जो ही आपको आवाज़ आए मस्जिद से, तो आप जो फ़ौरन जो है दौड़ करके आ जाएँ अल्लाह के ज़िक्र की जानिब और वज़रुल बैअ, और अपनी तजारत को छोड़ दो। देखिए वज़ाइफ़, मामूलात बहुत अच्छी बात है, पढ़ना चाहिए। आज अगर आप देखेंगे, मैं कई बार देख रहा हूँ कि जुमे के दिन भी हमारे ग़ालिबन 30% मुश्किल से मुसलमान मस्जिद में आते हैं। जुमे की नमाज कब हो रही है, कहाँ हो रही है, अक्सर मुसलमानों को पता ही नहीं है। वो मगन हैं, लगन इसी में है, दुनिया के अंदर हवस में पड़े हुए हैं, तजारत में, मुलाज़मत में, कारोबार में। या तो हमारे नौजवान अक्सर बेरोज़गार, वो भी बिला वजह घूम रहे हैं सड़कों पर, उनको पता नहीं कि जुमा पढ़ना है। गाँव देहात में बहुत कमी इस चीज़ की आ रही है। तो मैं तो गुज़ारिश करूँगा सबसे पहले हम सबको नमाज की पाबंदी करनी चाहिए, और नमाज अफ़ज़ल इबादात है। आज अक्सर हम अपने जहाँ पर बयानात होते हैं वहाँ पर ये बात कहते हैं, और आज फिर मैं एक पैगाम दूँगा आपके इस चैनल के ज़रिए से। जुमे के दिन हमारा पैगाम उम्मत मुस्लिमा के नाम यही है कि सब कुछ करो लेकिन सबसे पहले नमाज़ी बनो, और बच्चों को नमाज़ी बनाओ। वो घर बरकत से मालामाल होता है अल्लाह की जानिब से, जिस घर के अंदर जितने घर के लोग हैं, बूढ़े बच्चे जवान उठ कर के अल्लाह का नाम लेते हैं। और एहसास करना चाहिए, मैंने 1-2 बार पहले भी कहा था कि सहरी के वक्त जो है परिंदे घोंसलों से बाहर आ जाते हैं, चिड़ियाँ चहचहा करके नगमे गाती हैं अल्लाह की अज़मत के। ये कोई गाने नहीं गाती हैं चिड़ियाँ, ये जो आपको आवाज़ परिंदों की आती है, कुरान फरमाता है व इन मिन शैइन इल्ला युसब्बिहु बिहम्दिही, ये सब अल्लाह की हम्द व सना बयान कर रही हैं। चिड़ियाँ हों, घोंसले के अंदर बच्चे हों, चूँ-चूँ करने वाले, जहाँ कहीं आप बागात में देखेंगे, पेड़ों पर देखेंगे, छतों पर देखेंगे, ये परिंदे जो है सारी सर्दी की ताकत को तोड़ करके सामने आ जाते हैं और अल्लाह को याद करते हैं। इंसान जो अशरफुल मखलूक़ात है वो सो रहा है, गाफिल है, इतना गाफिल है। तो हम तो पहली गुजारिश यही करेंगे कि ऐसा माहौल बनाएं कि कोई आपसे क्यों कहे। जब अल्लाह ने आपको नेमतें दी हैं तो आपको खुद एहसास होना चाहिए कि हम अल्लाह के बंदे हैं, और हम पूरी दिन में दुनिया कमाएं और रात में जो सोते रहें तो क्या फ़ायदा है ज़िंदगी का। मरना है, हादसात हमारे सामने हैं। बड़े बड़े करो फर के लोग, बड़े बड़े मालदार, बड़े बड़े मनसब वाले आने वाहिद के अंदर जो है ज़मीन के नीचे चले जाते हैं, और हम खुद अपने हाथों से उनको ज़मीन हवाले करके आते हैं। तो हमें भी जाना है।
تو موت کو یاد کر کے ہمیں سب سے پہلے نمازی بننا ہے۔ دوسرا یہ شرعی اعتبار سے کہ جو بلا عذر شرعی 3 جمعے پے در پے مسلسل کنٹینیو 3 جمعے وہ قضا کر دیتا ہے بغیر کسی عذر کے، وہ کفر کی حد تک پہنچ جاتا ہے۔ اب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جو نماز جمعہ چھوڑ دے، ایک جمعہ چھوڑا بغیر کسی عذر کے، دوسرا بھی چھوڑ دیا بغیر عذر کے، اور تیسرا بھی چھوڑ دیا، وہ کفر کی حد تک جو پہنچ گیا۔ تو جو اور بھی چھوڑتا جائے گا وہ کہاں پہنچے گا؟ یہ بھی ایک سمجھنے کی بات ہے۔ تو ان نوجوانوں سے، ان ہمارے جتنے بھی تاجر بھائی ہیں یا ملازم ہیں یا جتنے بھی ہمیں سنتے ہیں، ان سے پہلا سوال یہی ہے کہ ہم نے دیکھنا ہے ہم نے کب سے جمعہ نہیں پڑھا اور کتنے جمعہ قضا ہوئے ہیں، اور جمعے کی قضا بھی نہیں کہ ایسا ہے کہ اگر فجر آپ نے نہیں پڑھی ہے تو آپ بعد میں قضا کر سکتے ہیں۔ جمعہ تو جمعے کے دن ہی پڑھنا آپ نے، جمعے کی نماز ہفتے کو نہیں آپ پڑھ سکتے ہیں، یہ مخصوص ایک دن ہے اور مخصوص دن کا ایک ٹائم ہے۔ تو ہمیں یہ پیغام دینا ہے کہ ہم سب کو 5 وقتہ نماز بالخصوص جمعے کی نماز کی پابندی کرنی ہے۔ ایک بات تو یہ ہے۔ دوسری بات یہ آپ پڑھنا کیا ہے، یہ جمعے کے دن غسل کرنا چاہیے اور خوشبو لگانی چاہیے، کپڑے معطر ہوں، صاف ستھرے ہوں، اور جس قدر بھی ممکن ہو اللہ کا ذکر کیا جائے، خاص کر کے فجر کی نماز کے بعد تلاوت کے ساتھ میں سورہ کہف، جیسے آپ نے بتایا بھی سورہ کہف کی تلاوت کی جائے، اس کے بڑے فضائل ہیں۔ سورہ یاسین روزانہ فجر نماز بعد پڑھی جائے اور جمعے کے دن اور پڑھی جائے، سورہ مزمل شریف کی تلاوت کی جائے، اور اس کے بعد جو وقت ملے تو درود و سلام خوب محبت سے ذوق شوق سے پڑھنا چاہیے۔ اور ہم یہ پڑھ دیتے ہیں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم علیہم۔ دوسری پڑھنے کے ساتھ میں دنیاوی کام بھی کریں جو آپ کو کام کرنے ہیں، لیکن جمعے کی پوری اہمیت دماغ کے اندر رکھیں کہ آپ نے جہاں جانا ہے جمعے کو، لیکن آپ کو ذہن میں رہنا چاہیے میں نے نماز پڑھنی ہے۔ جب آپ نے جانا ہے نہا دھو کے، کپڑے بدل کر کے، خوشبو لگا کر کے، گھر کے افراد کو نماز جمعہ کی اہمیت کو بتا کر کے آپ نے نکلیں، اور پھر حتی الوسع آپ کوشش کریں کہ کم سے کم جمعے کی نماز سے پہلے آدھا گھنٹہ 1 گھنٹہ آپ مسجد میں بیٹھیں۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ جمعے کے دن بھی ہم انتظار کرتے رہتے ہیں کہ امام منبر پر تو نمازی گلی میں آتے ہیں۔ تو یہ بڑی شرم والی بات ہے کہ جمعے کے دن متفقہ طور پر یہ سب کا اتفاق ہے کہ اذان جمعے کی بعد تجارت حرام ہے۔ جب اذان ہوگی جمعے کی، اب آپ کوئی کام دنیا کا نہیں کر سکتے، اب اپنا اللہ ہی کا ذکر کرنا ہے، مسجد میں آنا ہے۔ تو میری گزارش یہ ہے کہ نماز جمعہ کے لیے اذان سے پہلے تیاری کر لیں، اور جو ہی اذان ہو جائے، اللہ توفیق دے تو اذان سے پہلے مسجد میں آ جائیں۔ بہت سے ہمارے بزرگ گاؤں سے چل کر کے ماشاءاللہ بڑے اچھے لوگ ہیں جو صبح سے چل کے آ جاتے ہیں، مسجد میں بیٹھ جاتے ہیں۔ ہر مسجد میں کچھ نہ کچھ بزرگ 2 4 ہوتے ہیں، لیکن نوجوان نہیں آتے ہیں۔ بزرگ آتے ہیں بیچارے، بیٹھے رہتے ہیں، قرآن پاک پڑھتے ہیں، تسبیح پڑھتے ہیں، بیٹھے رہتے ہیں، اور کچھ ایسے کمزور وہ لیٹ بھی جاتے ہیں۔ ہمیں بھی فخر ہوتا ہے کہ دیکھو جمعے کی عظمت کو دیکھ کر کے مسجد میں آ گیا۔ تو ہمارا یہ ہے کہ اذان ہوتے ہی مسجد میں آ جائیں، سنتیں گھر پہ پڑھ کے آئیں زیادہ بہتر ہے، ورنہ مسجد میں آ کر کے سنتیں پیچھے پڑھیں تاکہ آپ کی نماز بھی ضائع نہ خراب نہ ہو، کسی اور کی بھی خراب نہ ہو آپ کی وجہ سے۔ اس کے بعد میں جو واعظ و نصیحت وہاں پر اس کو بیان ہو رہا ہے اس کو سماعت کریں، اس پر عمل کریں، اور خطبے کے وقت جو لوگ نماز جمعہ میں آتے ہیں تو جو فرشتے جمعے کے اندر آنے والوں کے نام درج کرتے ہیں اپنے ریکارڈ کے اندر، تو وہ خطبہ شروع ہوتے ہی جو ہے وہ اپنا ریکارڈ بند کر دیتے ہیں، کلوز کر دیتے ہیں، وہ بھی فرشتے جو ہے خطبہ سنتے ہیں۔ تو ہمارے لوگ جو ہے بھاگم بھاگ بس کوئی آدھی خطبے کی بات سنی، کسی نے پوری سنی، کسی کو 1 رکعت ملی، کسی آدھی، دنیا کب تک ہم چلائیں گے؟ اس دنیا کو کیا کہا ہے، یہ دنیا کوئی اچھی چیز نہیں ہے، بلکہ اس کو ایک مردار کہا گیا ہے قرآن و حدیث کی روشنی میں۔ اب تفصیل اتنی لمبی ہو جائے گی، بتاؤں گا انشاءاللہ کبھی اور۔ تو ہماری گزارش یہی ہے کہ سب سے پہلے 5 وقتہ نماز، جمعے کی نماز، قرآن مقدس کی تلاوت، اور سورہ کہف، سورہ یاسین، سورہ مزمل، درود و سلام، یہ کام کیے جائیں، اور پھر توفیق کو نوافل بھی پڑھے جائیں، اور سب کے لیے دعا بھی کی جائے۔ اور یہ بھی ایک چبھتی ہوئی بات ہے کہ ہمارے نوجوان ماشاءاللہ بہت اچھا ذوق شوق رکھتے ہیں دنیاوی تعلیم کے لیے، اچھے عہدوں پر جانے کی متمنی ہیں، متلاشی ہیں، اور ماں باپ بھی اپنی دولت کی فراوانی کے ساتھ میں ان کو آگے بڑھا دیتے ہیں، لیکن جو قرآن مقدس کی تعلیم ہے اس سے ہمارے بیشتر نوجوان ناآشنا ہیں۔ بچوں کی دنیاوی تعلیم کے لیے ہم بہت محنت کرتے ہیں، اور کرنی بھی چاہیے جتنا بھی ہو سکے، لیکن قرآن مقدس پڑھانے والے آپ کے محلے میں، آپ کے گھر میں، آپ کے علاقے میں
آپ کی ہر جگہ جو ہے دستیاب ہیں، بغیر کسی لالچ کے بے لوث قرآن پاک کی تعلیم دینے والے ہمارے حفاظ، قراء، ائمہ، علماء مساجد میں بیٹھے ہیں، آپ کے ساتھ چلتے ہیں، ان کے ساتھ آپ بیٹھیں، آپ کو یہ قرآن پاک کی خوشبو بکھیریں گے، اس کے انشاءاللہ نجات کا ذریعہ بنے گا۔ ماشاء اللہ حافظ صاحب، کیا خوب فرمایا آپ نے، جس طریقے سے وضاحت کر کے بتایا کہ قرآن پاک کی تلاوت ہمیں کرنی چاہیے، اور اسی کے ساتھ ساتھ جس طریقے سے جمعہ کے روز اچھے طریقے سے غسل کر کے اچھے کپڑے پہننا، خوشبو لگانا، یہ جو ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی سنت ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ حافظ صاحب، جیسا کہ آپ نے فرمایا کہ نماز جمعہ کا جب خطبہ شروع ہوتا ہے تو عموماً یہ دیکھنے کو ملتا ہے، جہاں آپ نے یہ بتایا کہ اتنی بڑی فضیلت ہے کہ جو فرشتے اس وقت اعمال لکھ رہے ہوتے ہیں وہ بھی اپنی اس رجسٹر کو، اپنے فائل کو بند کر کے جو ہے خطبہ سننا جو ہے وہ شروع کر دیتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس دن کی اور اس جمعہ کی نماز کی کتنی بڑی فضیلت اور اہمیت بیان کی ہے، لیکن اس کے باوجود ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے عموماً جو ہے لوگوں کا یہ رویہ، ہم یہ نہیں کہیں گے کہ سبھی ایک جیسے، لیکن عموماً جو ہے یہ دیکھنے کو ملتا ہے کہ جب جمعہ کا خطبہ ختم ہو رہا ہوتا ہے تو اس وقت کئی لوگ سوچتے ہیں کہ ہم جمعہ کی نماز جو ہے وہ ادا کر لیں، تو جبکہ جمعہ کی جو فضیلت بیان کی گئی ہے کہ جمعہ کے دن سب سے پہلے یہ کہ ایک ایسی گھڑی آتی ہے کہ جمعہ کے خطبہ سے پہلے اور صبح سے لے کر تب تک ایک ایسی گھڑی آتی ہے کہ جس وقت کوئی بھی دعا کرو تو وہ دعا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں فوری طور قبول ہو جاتی ہے، اتنی بڑی اہمیت ہے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ جمعہ کے روز جہاں پہ صفوں کی بات کریں تو سب سے پہلی صف میں جو ہے کس طریقے سے اونٹ کی قربانی کا جو ہے وہ فضیلت بیان کی گئی ہے، اور اس کے بعد دمبے کی قربانی کا، اس کے ساتھ جو ہے مرغے کی قربانی کا، اور اسی کے ساتھ ساتھ جو سب سے آخر میں آتا ہے اس کے لیے مرغی کا جو انڈا ہے اس کی قربانی کا ثواب، مطلب اتنی بڑی اہمیت ہے، لیکن اس کے باوجود جو ہے عموماً دیکھنے کو ملتا ہے کہ ہم جو ہے صفوں میں داخل نہیں ہو پاتے ہیں، اور کچھ اپنے کام کاج میں زیادہ مصروف رہتے ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ جمعہ کی نماز ادا کر لے کسی طریقے سے، تو یہ کس حد تک صحیح ہے؟ ہم تو پھر ایک بات کہیں گے کہ یہ جو مسائل ہم جیسے آپ نے چھیڑی بات اور ہم بتاتے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ اکثر ائمہ علماء جمعے میں 2 مہینے میں اس کو ٹچ ضرور کرتے ہیں کہ صف کیسے بنانی ہے، صف کے فضائل کیا ہیں۔ یہ یک طرفہ گاڑی چل رہی ہے، ہمارے لوگ نہیں پوچھتے ہیں، ان کو شوق نہیں ہے، گھسیٹ گھسیٹ کر کے لایا نہیں جاتا ہے، ایک فکر، ایک دعوت، ایک تبلیغ کی جاتی ہے، اصلاح کی جاتی ہے، بتایا جاتا ہے، لیکن یہ یک طرفہ بات چل رہی ہے۔ اگر عوام میں بیداری ہو جائے، ہم نہیں کہتے ہیں کہ عوام بالکل بے ذوق ہے، ایسا بھی نہیں ہے، لیکن عوام میں ہماری جو نوجوان نسل ہے اس کو ہم دیکھتے ہیں، اس کو دیکھ کر کے ہم یہ بات کرتے ہیں کہ ان کی طرف سے یہ ہمیں رسپانس نہیں آتا ہے، وہ پوچھیں مسائل، وہ ادھر سے کچھ پاکی کیا ہے، ناپاکی کیا ہے، پہلے صف کا ثواب کیا ہے، صف کیسے بنانی چاہیے، حالانکہ ہر جمعے کو میں اپنی بات کروں تقریباً ہر جمعے کو میں صف کی باضابطہ ہدایت جاری کرتا ہوں، لیکن پھر بھی آنے والا جو ہے پیچھے بیٹھتا ہے، تو کچھ ایسا ضمیر بنتا جا رہا ہے۔ میں گزارش کروں گا نوجوانوں سے کہ آپ تھوڑا، جیسے آپ باقی معاملات میں سیریس ہو جاتے ہیں کہ آپ کی گاڑی ہو، آپ کا موبائل ہو، آپ کی ملازمت ہو، آپ کی تجارت ہو، آپ بالکل بیدار چوک و چوبند کھڑے ہو جاتے ہیں اور دلچسپی سے کام کرتے ہیں، ایسے دین میں آ جائیں۔ ہم مسلمان ہیں، ہم جو مسلم ہیں، مسلم کا معنی ہے قرآن و حدیث کی تمام احکامات کو تسلیم کرنے والا، گردن رکھ دینا والا، جھکا دینے والا۔ تو آپ تو پوچھیں صحیح، معلومات تو کریں، سرچ کریں کہ آپ اسلام کو کتنا جانتے ہیں۔ اتنی اگر آپ بات سمجھیں کہ آپ نماز میں جمعے میں کب گئے تھے، کتنے جمعے آپ کی قضا ہوئے، کب سے مسجد میں نہیں گئے، ایسے بھی ہیں ہمارے بھائی ہیں تو مسلمان، لیکن کب سے مسجد میں نہیں آئے، ان کو شاید خود بھی یاد نہیں ہوگا۔ تو یہ ہمارا پیغام ہے کہ ہر دن کی 5 نمازیں آپ نہیں پڑھیں گے، یہاں پر بوجھ آ رہا ہے، دوسرے دن پھر قضا کریں گے، 10 نمازیں یہاں پر بوجھ بنی، پھر ایک ہفتے کی آپ جوڑیں، پھر مہینے کی چھوڑیں، پھر سال کی جوڑیں، اور کئی سالوں کی جو نمازیں یہ آپ ہی نے پڑھنی ہے، یہ انفرادی فریضہ ہے، اس سے کوئی دوسرا آ کر کے آپ سپورٹ نہیں کر سکتا ہے، یا آپ خود ہی اگر کوئی اور پریشانی ہو، بیماری میں دوسرا بھائی کھڑا ہو جائے گا، قرض میں یا کسی اور معاملات میں، تجارت میں، مال کی کمی میں 10 کھڑے ہو جائیں گے، لیکن نماز جو ہے آپ نے خود پڑھنی ہے، خود ہی آپ نے کھڑا ہونا ہے۔ وہ بوجھ کیوں نہیں ہمیں ذہن میں آتا کہ ہمیں اتارنا ہے؟ میری گزارش ہے جو لوگ بالکل روٹھے ہوئے ہیں یا بھولے ہوئے ہیں یا غفلت میں پڑے ہوئے ہیں یا سستی کاہلی کا شکار ہیں یا جن کے دلوں پر شیطان کا قبضہ ہے، ان سے گزارش ہے آپ اس غفلت کی چادر کو اتار کے پھینکیں، اللہ کو یاد کریں، قبر کو یاد کریں، جمعے کے فضائل یا اہمیت کیا ہے اس کو پڑھیں، اور علماء کے قریب رہیں، ڈسکس کریں، جمعے کے دن ٹائم نکالیں۔ یہ وقت جو ہے کبھی ہمارے ہاتھ میں نہیں آئے گا، اس وقت میں سے وقت کو کاٹیں۔ اور میں تو اگر مجھ سے کوئی پوچھے، میں کہوں گا کہ جمعے کا ایک دن
7 दिन में से एक दिन जुमे का आप दीन के लिए वक्फ कर दें। दीन पढ़ें, पढ़ाएं, बैठें, कुछ नहीं करें तो कम से कम दुरूद पढ़ते रहें, कुरान पाक सीखें कहीं पर। आप इसी उम्र में भी आकर के सीखेंगे तो उसी में मसाइल भी आ जाएंगे। जब तक आप वक्त नहीं देंगे, आज हम पैसे का मुतालबा भी नहीं करते हैं, हम कहते हैं वक्त दो, आप वक्त देंगे। अल्लाह का शुक्र है जमात अहले सुन्नत अल्हम्दुलिल्लाह ताला जो हमारी तंजीम एक है, सुबह जम्मू की रजिस्ट्रेशन के बाद में जो काम हो रहा है माशाल्लाह, हर एक जगह हमारे आइमा ज़िम्मेदारी से, दिलचस्पी से अपने फ़राइज़ को अंजाम दे रहे हैं। और उसमें ये भी चीज़ है कि मसाजिद को आबाद किया जाए, मकादिब के अंदर तालीम अच्छी की जाए, लेकिन जब तक अवाम टाइम नहीं देगी तो ये काम बड़ा नामुमकिन रहेगा। हाफ़िज़ साहब बहुत-बहुत शुक्रिया। तो ये थे हमारे साथ हाफ़िज़ अब्दुल मजीद साहब, जिन्होंने आज के दिन की अहमियत, फ़ज़ीलत और जो शरई अहकामात हैं उनके मुतालिक पूरी गुफ्तगू के दौरान जो है तमाम तर जानकारियाँ जो है आवाम तक पहुँचाई हैं। और ख़ास करके जिस तरीके से इन्होंने बताया कि जुमा की फ़ज़ीलत क्या है, और अगर इस फ़ज़ीलत को हर इंसान जो है इससे वाकिफ़ हो जाए, तो मुझे लगता है कि वो सब काम-काज अपने छोड़ के ये कोशिश करेगा कि फ़जर की नमाज़ अदा करने के बाद जो तहज्जुद या दीगर जो इबादत करने के बाद है वो मस्जिद का रुख करना ही शुरू कर देगा। लेकिन इस चीज़ में हमें थोड़ा-सा जो है खुद भी शऊर बेदार होना होगा और अवाम को भी शऊर बेदार करना होगा, और उसके लिए तमाम उलमाए किराम हर मसाजिद से जो है हमेशा जो है जुम्मा के खुतबा के दौरान अमूमन जो मुख्तलिफ मसाइल से अवाम को आगाह करते रहते हैं, शऊर बेदार करते रहते हैं। अगर कमी है तो वो कमी है हमारे समझने में। जब तक हम इसको गौर करके जो आपने दिमाग में इस बात को नहीं उठाएँगे, समझेंगे नहीं, तब तक हम इस पे जो है अमल नहीं कर सकते। तो उम्मीद करते हैं जिस तरह से आज इन्होंने जो ये बताया है कि जुमा की फ़ज़ीलत क्या है, और जुमा के अलावा ये नहीं कि आज जुमा की नमाज़ है, हमने ये समझ लिया कि जुमा की नमाज़ है और यही हमें अदा करनी है। इसके अलावा भी जो 5 वक़्त की नमाज़ है वो हम पर फ़र्ज़ की गई है, वो भी हमें अदा करनी है और उनके लिए भी हमें मुतहर्रिक रहना है। तो मुझे लगता है कि इंशाअल्लाह आज हाफ़िज़ साहब ने जिस तरीके से अवाम को शरई अहकामात के मुताबिक और काफ़ी जो है क्या-क्या अहकामात हैं, क्या-क्या फ़ज़ाइल हैं, क्या-क्या हमारे फ़रीज़ा हैं, उनके मुतालिक शऊर बेदार किया है। तो आने वाले वक़्त में जो है काफ़ी हद तक जो है इसमें हमें जो इज़ाफ़ा देखने को मिलेगा, और हमारे जो नौजवान बहन भाई हैं, मैं उनसे भी गुज़ारिश करूँगा कि वो इनकी बातों पर गौर और फ़िक्र करके अपने दूसरे जितने भी साथी हैं, जितने भी भाई हैं, रिश्तेदार हैं, अज़ीज़-ओ-अक़ारब हैं, उन तक भी जो है ये दीनी मसाइल पहुँचाने की कोशिश करें, क्योंकि ये एक सदका जारिया भी है। और अगर आपके इस मसाइल पहुँचाने की वजह से कोई इंसान इस्तग़फ़ार कर लेता है, तौबा कर लेता है, जहाँ उसको अज्र सवाब मिलता है, तो ता क़यामत तक अल्लाह ताला आपको भी उसका अज्र सवाब देगा। क्योंकि अगर वो खुद नमाज़ पढ़ने लग जाता है या अपने दूसरे घर वालों को, रिश्तेदारों को नमाज़ पढ़ने की जो है वो हिदायत देता है कि नमाज़ पढ़ो, नमाज़ पढ़ने के लिए वो उन्हें उकसाता है, तो उसका जो है अज्र सवाब आपको भी ता क़यामत तक मिलता रहेगा। तो उम्मीद करते हैं कि आज की इस गुफ्तगू से काफ़ी जो हाफ़िज़ साहब ने जिस तरीके से तफ़सीलन तमाम तर जो है तफ़सीलात बतलाई हैं और आज के दिन की अहमियत बताई है, तमाम अवाम जो है इससे शऊर बेदार होगी। और आने वाले वक़्त में इंशाअल्लाह इसी तरीके की गुफ्तगू में हम मज़ीद जो शरई अहकामात हैं, शरई मसाइल हैं, उन पर जो है मज़ीद गुफ्तगू करेंगे और मज़ीद तफ़सीलात हाफ़िज़ साहब से जानने की कोशिश करेंगे। तो आज की इस गुफ्तगू में मेरे साथ और हाफ़िज़ अब्दुल मजीद साहब के साथ बस इतना ही। मुझे और हाफ़िज़ अब्दुल मजीद साहब को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।